बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। पाकिस्तान के अंदर से भी काफ़ी खबरें आ गई हैं, लेकिन सबसे पहले जो इंटरनेशनल फ्रंट पे हो रहा है वो मैं आपके सामने रखता हूँ, ख़ास तौर पे जंग के हालात। इसमें डोनाल्ड ट्रंप ने एक अजीबोगरीब स्टेटमेंट दे दिया, बल्कि ये कहें कि बोंगी मार दी। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अगर हमला ना करते हम ईरान के ऊपर, तो अगले 2 हफ्तों में ईरान एटमी हथियार बना लेता है। अब ये स्टेटमेंट डोनाल्ड ट्रंप ने दे दिया। अमेरिका के अंदर लोग कह रहे हैं, पूरी दुनिया में लोग कह रहे हैं कि आयतुल्लाह खामनई शहीद जो है, उन्होंने फतवा दे रखा था कि ईरान एटमी धमाका नहीं करेगा, और उनकी जिंदगी में तो ये होना नहीं था। तो वो फतवा देने वाले को तो शहीद कर दिया, और अब वो एटमी धमाका कर भी सकते हैं, कोई पता नहीं है। और दूसरा, गुज़िश्ता साल 2025 में जून के महीने में अमेरिका ने B-52 बॉम्बर्स इस्तेमाल किए थे ईरान में, जो 200-300 मीटर तक नीचे जाके मारते हैं उनके बम, जमीन को फाड़ के अंदर जाते हैं। अब वो उन्होंने बम इस्तेमाल किए थे और ईरान की जो मिसाइल साइट्स हैं वहां पे बम्बारमेंट की थी। और उस वक्त डोनाल्ड ट्रंप ने ये ऐलान किया था कि अब ईरान एटमी धमाका नहीं कर सकेगा, हमने उनको बहुत पीछे धकेल दिया, वो कभी भी एटमी धमाका नहीं कर सकेंगे। ये डोनाल्ड ट्रंप ने उस वक्त कहा था। तो उस वक्त जो कार्रवाई की थी वो भी एक फेस सेविंग थी, वो मैं आपको बता देता हूं। उसमें भी ईरान का कोई नुकसान नहीं हुआ था, ना अमेरिका का कोई नुकसान हुआ था। बल्कि इसराइली हमले के बाद जब ईरान ने वापस हमला किया तो फेस सेविंग के लिए अमेरिका बीच में आया, और अमेरिका को निकलने के लिए फेस सेविंग कुछ दोस्त ममालिक ने लेकर दी थी। तो इससे अमेरिका को कुछ नहीं मिला था, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने तब भी झूठ बोल दिया था। और अब ये कह रहे हैं कि ईरान 2 हफ्तों के अंदर एटमी हथियार बना लेता अगर हम ये हमला ना करते। तो कभी एक स्टेटमेंट, कभी दूसरा, कभी तीसरा। अमेरिका के अंदर से जो लोग ब्रीफिंग लेकर निकल रहे हैं ना, जिनको इदारे ब्रीफिंग दे रहे हैं, अमेरिकी हुकाम जिनको ब्रीफिंग दे रहे हैं, वो सेनेटर्स भी या कांग्रेसमैन बाहर आके वो कहते हैं जी हमें कोई समझ नहीं आ रही, हमें ये समझा ही नहीं पा रहे कि ये हमला इन्होंने किया क्यों। इनके पास कोई एक प्रॉपर वजह नहीं है ये हमला करने की, और ये कोई जवाब फराहम नहीं कर पा रहे कि अब ये इन्होंने करना क्या है, और ना कोई आगे का प्लान है कि इन्होंने जाना किधर है। तो एक तो ये है। दूसरा, देखिए, ईरान ने एक धमकी लगाई है। मैं बार बार चेन ऑफ कमांड की बात कर रहा हूं कि अमेरिका और इसराइल ये कोशिश करेंगे कि ईरान की चेन ऑफ कमांड को तोड़ा जाए। अगर वो उसको तोड़ने में कामयाब हो जाते हैं तो फिर एक बिखरी हुई फौज लड़ाई नहीं लड़ सकती। लेकिन ईरान ने खबरदार किया। उन्होंने कहा जी कि अगर आपने ईरान के अंदर रजीम तब्दील करने की कोशिश की तो उसके बाद जो हम हमला करेंगे वो हम किसी और जगह पे नहीं करेंगे, बल्कि जो इसराइल की एटॉमिक साइट्स हैं वहां पे अटैक करेंगे। जो जौहरी तनसीबात या जौहरी साइट्स जिन्हें आप कहते हैं, जौहरी मराकज़ के ऊपर अटैक कर देंगे। और ये बड़ी खौफनाक धमकी है। यानी वो कहते हैं कि अगर ईरान के अंदर आपने रजीम तब्दील करने की कोशिश की तो जो एटॉमिक साइट्स हैं इसराइल की, उस पर अटैक करेंगे। उस पर तो फिर इसराइल के बाद बचेगा ही कुछ नहीं। पूरे रीजन के अंदर एक ताबकारी पैदा हो जाएगी और बहुत बड़ा मसला जन्म ले लेगा। अब चीन ने सालसी के लिए, हालात क्योंकि खराब हो रहे हैं, तो चाइना ने बात की है सऊदी अरब से, कतर से, बाकी मुल्कों से, ईरान के साथ भी उन्होंने बात की। तो चाइना अपना एक सालसी के लिए नुमाइंदा मिडिल ईस्ट में भिजवा रहा है ताकि सालसी की जाए और किसी तरह इस जंग को रोका जाए। सालसी इस बात पे भी हो जाए ना कि कम से कम ये लोग आपस में नहीं लड़ेंगे। अगर अमेरिका और इसराइल लड़ता है तो ईरान उसको जवाब दे सकता है, उनके अड्डों पे मार सकता है, लेकिन कम से कम अरब ममालिक और ईरान की आपस में लड़ाई नहीं होना चाहिए। ये चाइना की भी प्रायोरिटी है, ये ईरान की भी प्रायोरिटी है, और यही अरब हुक्मरान भी चाहते हैं। अब तक तो ऐसा है। अमेरिका इस लड़ाई को खींच के ना एक और तरफ लेकर जा रहा है। एक बात आप ज़हन में रखें कि ईरान ने यह बताया कि ना उन्होंने तुर्की के ऊपर अटैक किया, जो तुर्की के ऊपर एक हमला हुआ वो ईरान ने नहीं किया। ईरान ने यह बताया कि अजरबैजान के ऊपर कभी जाके एक ड्रोन गिरा है, कुछ लोग मिसाइल कह रहे हैं, और वो जो गिरा जाके वो एक एयरबेस के एरिया में गिरा। कुछ इतलात ये भी है कि वो इसराइली कोई अड्डा था, वहां पे इसराइल के कोई एसेट्स है। तो इसराइल के साथ अजरबैजान के ताल्लुकात हैं, ये हम जानते हैं, क्योंकि जब अजरबैजान ने आर्मीनिया को जंग में शिकस्त दी थी तो 2 मुल्कों के ड्रोन उन्होंने इस्तेमाल किए थे, एक इसराइल के और दूसरे तुर्की के, और उनके जरिए से उन्होंने आर्मीनिया से अपना इलाका काराबाग खाली करवाया था। तो इसराइल के साथ मैं ये जानता हूं कि अजरबैजान के ताल्लुकात चीजें चलती हैं। वो उनको कुछ पेट्रोलियम भी सप्लाई करते हैं अजरबैजान, क्योंकि गैस और पेट्रोलियम वहां पे है, तो वो पाइपलाइन के जरिए से तुर्की तक जाता है और वहां से आगे वो इसराइल को सप्लाई भी करते हैं। ये बात एक हकीकत है। अच्छा, इसमें जो अजरबैजान पे अटैक हुआ उसमें ईरान ने कहा जी भी हमने नहीं किया। इसके अलावा जो बरतानिया का साइप्रस के अंदर जो अड्डा है वहां पे जो अटैक हुआ उसको भी ईरान ने कहा ये भी हमने नहीं किया। तो अलग अलग जगहों पे जो अटैक हो रहे हैं, या ये आरामको के ऊपर जो अटैक हुआ ईरान ने कहा ये भी हमने नहीं किया। जो ऑयल फैसिलिटीज है इनको हम नहीं मार रहे, हम
अरब सिविलियंस के ऊपर भी अटैक नहीं कर रहे। बहुत सारे हमले, जब इंक्वायरी होगी तो पता चलेगा कि ये सारे हमले ईरान ने नहीं किए थे, लेकिन ये सारे हमले एक प्लानिंग के तहत किए जा रहे हैं। इसको फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कहते हैं, ताकि इसके जरिए से बहुत सारे मुल्कों को इकट्ठा करके ईरान के साथ लड़वाया जा सके और ईरान को इस रीजन में एक विलन के तौर पे दिखाया जाए कि देखिए ये सबको मार रहा है। हालांकि इस वक्त जो ईरान में हो रहा है उसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। बड़ी खौफनाक बमबारी ईरान के अंदर अमेरिका और इसराइल कर रहे हैं। यहां मेरे पास एक खबर है, और ये अमेरिकन है माइक एडम्स, ये हेल्थ रेंजर्स हैं। इन्होंने ये दावा किया है कि अमेरिका ईरान में उस किस्म के जंगी जराइम कर रहा है जिस तरह के जंगी जराइम किए गए थे नेतन्याहू की जानिब से गाजा में। जैसे फलस्तीनियों को उन्होंने मारा और मलिया मेट किया, इसी तरह अमेरिका इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप का नाम लिया उन्होंने, वो कर रहा है ईरान के अंदर। ईरान में तालीमी इदारे हैं, अस्पताल हैं, सरकारी इदारे हैं, पुलिस के दफातर हैं, हर जगह को मलिया मेट किया जा रहा है और सिविलियन की कैजुअलिटीज लगातार बढ़ती चली जा रही हैं। 1100 के करीब आम शहरी ईरानी अब तक की इतला के मुताबिक शहीद हो चुके हैं, और ये बहुत बड़ी तादाद है। 4-5 दिन की लड़ाई है टोटल। तो ये लगातार अमेरिका दबाव बढ़ा रहा है। अब लड़ाई जो थी ना, वो पहले जो ईरान लड़ाई लड़ रहा था, ये लड़ाई ईरान के जनूब में चल रही थी। यानी आप ये ईरान का नक्शा देखें ना, आप ये नीचे का सारा एरिया आप देख रहे हैं, ईरान के आसपास कौन कौन से मुल्क हैं। तो पहले ये लड़ाई नीचे जनूब की जानिब से चल रही थी, थोड़ा सा जनूब मगरिब की जानिब भी जाती थी। यानी इस लड़ाई में ईरान का मुकाबला था नीचे उन बेसिस से जो अमेरिका जनूब से ऑपरेट कर रहा था। यानी आप शुरू हो जाए ना नीचे ओमान से, आगे यूएई आ जाता है, कतर आ जाता है, सऊदी अरब आ जाता है, उर्दन आ जाता है, पीछे इसराइल आ जाता है। तो अमेरिका इस रीजन को इस्तेमाल कर रहा था। ईरान का सारा फोकस और लड़ाई यहां पे जनूब में थी, लेकिन अब ये लड़ाई शिफ्ट होकर मगरिब में और शुमाल मगरिब में चली गई। यानी अमेरिका कोशिश कर रहा है कि इसको इराक, इराक से ऊपर तुर्की और तुर्की के बॉर्डर से ऊपर अजरबैजान तक इस लड़ाई को पहुंचा दे। तो ये एक नया फ्रंट खुल जाएगा ईरान के लिए, और यहां से कुर्दों को इक्विप्ड किया गया है, कुर्दों को हथियार और साजो सामान दिया गया है। और अमेरिकन रिपोर्ट्स के मुताबिक जो उनके मीडिया ने बताई, 1000 कुर्दों ने ईरानी फोर्सेस के ऊपर अटैक किया जदीद हथियारों के साथ, और उनकी मदद फिजा से अमरीकी और इसराइली कर रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में 2 माह वाले ऐलान के बाद शदीद तकसीम पैदा होना शुरू हो गई है। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ये 2 माह की जो तारीख दी गई है ये बहुत ज्यादा टाइम है, लेकिन एक बात याद रखिए कि इमरान खान साहब पिछले 3 साल से जेल के अंदर बंद है, और आइंदा कई महीनों या सालों तक इमरान खान साहब के बाहर आने का इम्कान इसलिए नहीं है कि आसिम मुनीर साहब पे अगर भरोसा करें तो वो तो नहीं छोड़ते। हाँ, इमरान खान साहब को छुड़वाना पड़ेगा। अब पाकिस्तानी आज छुड़वा ले, कल छुड़वा ले, परसों छुड़वा ले, मैं गारंटी करता हूं कि अगर सारे पाकिस्तानी निकल आए, यानी हर वो पाकिस्तानी जो अपने दिल के अंदर ये सोचता है कि इमरान खान साहब गैर कानूनी तौर पे जेल में बंद है, उनके साथ ज्यादती हो रही है, अगर हर पाकिस्तानी जो इसके बारे में यूं सोचता है वो खड़ा हो जाए ना सिर्फ 24-48 घंटों के लिए, तो इमरान खान साहब की जेल खत्म हो जाएगी, वो बाहर आ जाएंगे। तो ये जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट होती है ना, ये जुल्म करती है, जबर करती है, सारा कुछ करती है, लेकिन बेसिकली अंदर से ये बड़े कमजोर और खोखले होते हैं। उसकी मिसाल मैं आपको ऐसे देता हूं कि आसिम मुनीर साहब ने इस्तिस्ना ले लिया, जो एक बड़ी तौहीन अमेज़ चीज है। किसी अगर आप आदमी को कहें ना जो इतने बड़े ओहदे के ऊपर बैठा हुआ हो, इतना बड़ा मुकाम उसके पास हो, आप उसे कहें जी आपको कानून से इस्तिस्ना दिया जाए, तो वो इसको अपनी तौहीन समझेगा। लेकिन आसिम मुनीर साहब ने वो तौहीन कबूल की और उन्होंने इस्तिस्ना ले लिया। इसका सादा मतलब यह है कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ऊपर से जुल्म करती है, जबर करती है, लेकिन अंदर से डरी हुई होती है। और एक बात याद रखिएगा, जालिम हमेशा बुज़दिल होता है। जो जुल्म करता है ना, वो अंदर से डरा हुआ होता है, वो बुज़दिल होता है। ये साइकोलॉजिकल कंडीशन होती है उसकी। अब मामला ये है कि तहरीक इंसाफ इस पे तकसीम का शिकार हो गई है, अलग अलग धड़े हैं, एक दूसरे पे इल्जामात लगा रहे हैं। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर सियासी धड़े भी मौजूद हैं, लोग एक दूसरे से मुखालफत भी करते हैं। गंडापुर साहब का अपना एक धड़ा है, सुहेल अफरीदी भी अपना एक पूरा एक धड़ा है, बहुत सारे लोग उनके साथ भी हैं। जुनेद अकबर साहब की अपनी एक पॉलिटिक्स है, बहुत सारे लोग हैं उनकी पॉलिटिक्स बिल्कुल अलग है। अब कई लोग ये सोचते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत या मफाहमत करनी पड़ेगी, कई ये सोचते हैं कि नहीं हमें मुजामत करनी पड़ेगी, निकल के लड़ना पड़ेगा। नौजवानों की सोच बिल्कुल मुख्तलिफ है, वकला की सोच अलग तरह की है। तो क्योंकि कोई एक यूनिफाइड एफर्ट नहीं हो रही, सारे इकट्ठे नहीं हो रहे, डिवाइड बढ़ती जा रही, तकसीम बढ़ती जा रही। इस तकसीम को खत्म कौन करेगा और कैसे करेगा? लेकिन जो अना होती है ना, जो जिद होती है, उसके साथ तकसीम कभी भी खत्म नहीं होती, उससे तकसीम बढ़ती है, नफरत उससे बढ़ती है। किसी एक को सरेंडर करना पड़ेगा, पीछे हटना पड़ेगा कि ठीक है आप सबकी बात ठीक है, लेकिन हमें जोर लगाना चाहिए।
اب اس وقت اتفاق کی ضرورت ہے اگر پاکستان تحریک انصاف نے کامیاب کرنا ہے اپنی کال کو تو۔ بہرحال سہیل آفریدی کے حمایتیوں میں اور ان کے مخالفوں میں اس وقت ایک سر جنگ چل رہی ہے سوشل میڈیا پہ۔ سوشل میڈیا کے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سنجیدہ کوشش نہیں کی گئی، جبکہ سہیل آفریدی کے حمایتی انہیں یہ تانے دیتے ہیں کہ آپ خود میدان میں آ جاؤ اور خود آ کر لڑو، خاص طور پہ ان لوگوں کو جو پاکستان سے باہر بیرون ملک میں موجود ہیں۔ تو میں یہاں پہ ایک بات کلیئر کرنا چاہتا ہوں، دیکھیں جو لوگ پاکستان میں ہے نا، وہ پاکستان میں اس لیے ہے کہ وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اس طرح بات نہیں کرتے جیسے وہ لوگ کرتے ہیں جو پاکستان سے باہر جانے پر مجبور ہوئے۔ یہ اس بات پہ غور کیجیے گا۔ دیکھیں میں آپ کو سمپل مثال دیتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو لوگ موجود ہیں اور وہ کھل کر بات کر رہے ہیں وہ تو پھر جیلوں میں ہی ہے، اور اگر پاکستان میں کچھ اور لوگ موجود ہیں اور وہ کھل کر بات کر رہے ہیں تو وہ بڑے مشکل حالات کے اندر چھپے ہوئے ہیں۔ اگر آپ پاکستان میں رہتے بھی ہیں، آپ پولیٹکس بھی کر رہے ہیں، تو آپ کو ایک لائن دی جاتی ہے کہ جناب یہ ریڈ لائن ہے، اس کو آپ نے کراس نہیں کرنا۔ تو جب آپ اس کو کراس کریں گے تو آپ کو اٹھا کر ہم جیل میں ڈال دیں گے۔ عمران خان صاحب کو بھی ڈالا ہوا ہے۔ مراد سعید صاحب ہیں، وہ سامنے نہیں آ سکتے۔ وہ سامنے اس لیے نہیں آ سکتے کہ عمران خان صاحب نے انہیں کہا تھا کہ ابھی آپ نے سامنے نہیں آنا اور ایک نئی مصیبت کھڑی ہو جائے گی۔ اسی طرح بہت سارے لوگ جو پاکستان سے باہر موجود ہیں، وہ جس طرح کھل کر پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا عاصم منیر صاحب کے جو مظالم ہیں ان کے اوپر بات کرتے ہیں، پاکستان کے اندر وہ کوئی نام بھی نہیں لے سکتا، بات کرنا تو دور کی بات ہے۔ تو اس لیے دونوں طرف امپورٹنس اپنی جگہ پہ۔ کچھ لوگوں نے گراؤنڈ کے اوپر سٹرگل کرنی ہے، کچھ لوگوں نے جو ہے وہ نیریٹو بلڈنگ کرنی ہے، انہوں نے بتانا ہے کہ ایکچولی رسپانسیبل کون ہے۔ دیکھیں ہمارے پاس پاکستان میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو گراؤنڈ کے اوپر بڑی جدوجہد کرتے ہیں، وہ کھل کر آتے ہیں، اپنے لوگوں کو نکالتے ہیں، وہ کوشش کرتے ہیں، جتنا وہ کر سکتے ہیں وہ کرتے ہیں پریکٹیکلی، اور وہ بڑے قابل احترام لوگ ہیں۔ لیکن جو ایکسپوز کرنے کا کام ہے سیم ٹائم میں وہ دوسرے لوگ کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ ایکچولی ظالم کون ہے، ظلم کون کر رہا ہے، وہ کھل کر چیزیں سامنے رکھ رہے ہوتے ہیں۔ ہر ایک کی اپنی اپنی امپورٹنس ہے۔ اگر یہ لوگ مل کر لڑیں گے تو لڑائی جیتنے کے امکانات بڑھ جائیں گے، جب یہ مل کر نہیں لڑیں گے تو پرابلم جو ہے وہ بڑھتی چلی جائے گی۔ باقی یہ پولیٹیکل پارٹی ہے، پولیٹیکل پارٹیز میں اختلافات ہوتے ہیں، اور اختلاف رائے جو ہے وہ جمہوریت کا حسن ہے۔ اگر اختلاف ختم ہو جائے تو پھر پولیٹیکل پارٹی کیا رہے گی؟ اختلاف کی بنیاد کے اوپر تو انسان سیاست کرتے ہیں، اپنا اپنا الگ الگ نیریٹو لے کر آتے ہیں، لیکن یہاں پہ کیونکہ ایک مقصد بہت بڑا ہے، پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان کے نظام پہ کنٹرول کیا ہوا ہے۔ اب نظام کو آزاد کروانا ہے، اداروں کو آزاد کروانا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جو ان کا مقابلہ کر رہے ہیں وہ اپنے اندر ایک اتحاد اور اتفاق پیدا کریں۔ میں نے ایک دفعہ عمران خان صاحب کو بھی یہ بات کی تھی، میں نے کہا کہ سارے لوگ ساری طرح کی لڑائی نہیں لڑ سکتے۔ کوئی آدمی فرنٹ فٹ پہ جا کے لڑے گا، کوئی آپ سے بھی آگے کھڑا ہوگا، کوئی آپ کے پیچھے کھڑا ہوگا، کوئی آدمی الفاظ کی لڑائی لڑے گا، کوئی آدمی ڈنڈے کی لڑائی لڑے گا، کوئی مار کھائے گا، کوئی مارے گا، کوئی ایسے ہوں گے جو صرف آپ کے لیے دعائیں مانگیں گے، کوئی ایسے ہوں گے جو آپ کے لیے صرف نیریٹو بنائیں گے۔ تو ہر آدمی کی لڑنے کی کیپیسٹی اپنی ہے، تو ان سب کو اکٹھا کر کے ایک بڑی فورس بنا کے اور پھر مقابلہ کرنا یہ عقل مندی ہے۔ آپ لوگوں کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ سارے کے سارے، یہ کوئی فال تھوڑی ہے یا کوئی ملٹری ٹریننگ تھوڑی ہوئی ہے کہ سب کے سب نے ایک ساتھ کھڑے ہونا اور ایک ساتھ گولی چلانی ہے۔ نہیں، یہ پولیٹیکل لوگ ہیں اور یہ سارے والنٹیئر ہیں، ان سب کا کوئی ذاتی فائدہ تو ہے نہیں۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اختلاف کا ہمیشہ نقصان ہوتا ہے، اتفاق کا فائدہ ہوتا ہے، لیکن جہاں اختلاف ختم ہو جائے نا وہاں زیادہ بڑا نقصان ہو جاتا ہے۔ تو ایک دوسرے کو اکاؤنٹیبل کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ پولیٹیکل پارٹی اتنی بڑی ہوئی پی ٹی آئی، تو اس کے اندر اگر چھوٹے چھوٹے دھڑے بھی نکالے نا تو وہ ایک ایک دھڑا باقی پولیٹیکل پارٹی سے بڑا ہو گیا۔ یہ بات ایک بہت بڑی حقیقت ہے۔ بہرحال اب یہ 2 مہینے بھی گزر ہی جائیں گے۔ عمران خان صاحب کی بہنیں خود حیران ہو گئی کہ 2 مہینے کا ٹائم دے دیا سہیل آفریدی صاحب نے، لیکن دیکھیں ہمیں یاد رکھنا پڑے گا کہ یہ 2 مہینے بھی گزر ہی جائیں گے۔ سہیل آفریدی صاحب نے یہ ٹائم مانگا یا ان کے لوگوں نے یہ ٹائم مانگا کہ انہیں تیاری کرنی ہے۔ اب اس اناؤنسمنٹ کو لگ بھگ 36-37 گھنٹے گزر گئے ہیں، اس بیچ میں ہم نے تیاری شروع ہوتی ہوئی نہیں دیکھی، ہمیں کوئی خبر نہیں ملی، کوئی چیز نہیں ملی، کوئی میٹنگ نہیں ملی، ہمیں پتہ نہیں چلا کہ تیاری کیا کی گئی ہے اور کیا کی جا رہی ہے۔ اور اگر آپ تیاری کے لیے 2 مہینے چاہیے تو اس سے پہلے جو عمران خان صاحب نے 1 سال پہلے حکم دیا تھا کہ تیاری کرو، 1 سال پہلے عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ اسٹریٹ موومنٹ شروع کریں، اور جو عمران خان صاحب نے اس وقت کہا تھا اس 1 سال میں جو تیاری کی ہے وہ بتائیں وہ کیا کی ہے۔ یہ ایک بڑا سوال ہے نا۔ اگر کسی نے لاجیکل اینڈ پہ بات کرنی ہے تو وہ یہ پوچھے نا کہ جناب آپ کو 2 مہینے مزید تیاری کے لیے چاہیے، تو جو پچھلے آپ کے پاس 10 مہینے 1 سال تھا اس میں آپ نے کتنی تیاری کی، وہ تیاری آپ ہمارے ساتھ شیئر کیجئے۔ لیکن چلے پھر بھی 2 مہینے کا وقت کوئی لمبا نہیں ہوگا، یہ ویسے تو جیل میں بیٹھے ہوئے آدمی کے لیے تو بہت لمبا ہے، بہت بڑی تکلیف ہے، وہاں ایک ایک دن مشکل ہوتا ہے،
لیکن عمران خان صاحب نے ثابت قدمی کے ساتھ یہ وقت گزارا ہے. انہوں نے ڈیل نہیں کی, انہوں نے سرنڈر نہیں کیا. عاصم منیر صاحب نے انہیں توڑنے کی بہت کوشش کی, لیکن عمران خان صاحب ٹوٹے نہیں ہیں. السلام علیکم ناظرین, آپ یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں, میں عمران خان. عمران خان صاحب کو اب بھی جو آفر ہے, یعنی جو ان کے سامنے آفر ٹیبل پہ ہمیشہ موجود رہا, اس میں سے اس وقت بھی جو آفر ہے, اور وہ کنفرم کر رہے ہیں بہت سارے سورسز, یعنی جتنے بھی لوگ بات کرتے ہیں, چاہے وہ حکومتی کیمپوں میں ہیں, چاہے وہ اپوزیشن میں ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے اندرونی ذرائع ہیں, وہ بار بار کنفرم کرتے رہے کہ عمران خان صاحب کو ڈیل آفر کی گئی, یا انہیں بار بار کہا گیا کہ ٹھیک ہے, یہ بات آپ ہماری مان لیں اور اتنا ہم آپ کے لیے کر دیتے ہیں. اسی کو ایک ڈیل کہتے ہیں نا. تو عمران خان صاحب مان نہیں رہے تھے, اور وہ ابھی بھی نہیں مان رہے. اس وقت جو لیٹسٹ ان کے پاس دوبارہ آفر ہے وہ یہی ہے کہ آپ بنی گالہ میں چلے جائیں, آپ اپنا علاج کروائیں, آپ خاموشی کے ساتھ وقت گزاریں, موجودہ جو سیٹ اپ ہے اس کو آپ تسلیم کریں, اور اگلے انتخابات کا آپ انتظار کریں. جب انتخابات آئیں گے تو آپ اپنی کمپین کیجئے گا, اور پھر آپ الیکشن لڑیے گا. جبکہ عمران خان صاحب کا جواب وہی سادہ جو میں نے آپ کو بتایا. کچھ عرصہ پہلے عمران خان صاحب کی جیل میں ایک بڑی اہم ملاقات ہوئی, ایک شخصیت وہاں پہ گئی اور اس کو رپورٹ بھی کیا گیا. اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ رضی طاہر صاحب کو گرفتار کیا گیا, اور ان سے ایک ہی سوال کیا گیا بار بار, ایک ہی بات ان سے بار بار پوچھی گئی کہ بتاؤ تمہیں یہ پتہ کیسے چلا, بتاؤ تمہیں یہ بتایا کس نے, کیا جیل کے اندر سے کسی نے بتایا, باہر خبر کیسے نکلی, یہ بتاؤ. تو وہ عمران خان صاحب کا تب بھی جواب یہی تھا. جن سورسز سے چیزیں باہر آئی ہیں وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اپنے سورسز ہیں. اب یہ جب خبریں نکلتی ہیں, ہر آدمی کا اپنا ایک ہلکا احباب ہے, تو چیز نکل آتی ہے کبھی نہ کبھی, فوراً نہیں نکلتی تو ٹائم لگ جاتا ہے, لیکن الٹیمیٹلی چیزیں باہر آ جاتی ہیں. تو اس میں یہ بتایا گیا کہ عمران خان صاحب بضد ہیں اسی بات کے اوپر کہ میرا مینڈیٹ واپس کیا جائے, نہیں تو آپ نئے الیکشن اناؤنس کریں. آپ پاکستان میں ایک نئے الیکشن اناؤنس کریں, اس کے بغیر پاکستان آگے بڑھے گا ہی نہیں. پاکستان کے مسائل کا حل اب ایک صاف اور شفاف نئے انتخابات کے اندر ہے. اور تب سے لے کر اب تک عمران خان صاحب لگاتار ابھی بھی قید تنہائی میں ہیں, ان کے اوپر بہت سختی کی گئی ہے. پاکستان تحریک انصاف نے ان کی قید تنہائی ختم کرنے کے لیے ایک احتجاجی تحریک چلانے کا اعلان کیا ہے, اور 2 مہینے کا وقت دیا. اب اس میں جو علیمہ خان صاحبہ کا لیٹسٹ سٹیٹمنٹ ہے, وہ کہتی ہے عمران خان کے ساتھ یہ وہی کرنا چاہتے ہیں جو مصر میں انہوں نے مرسی کے ساتھ کیا تھا. یعنی جو مرسی کے ساتھ مصر میں ہوا تھا وہی عمران خان صاحب کے ساتھ اڈیالہ جیل میں کرنا چاہتے ہیں. ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ عمران خان کو زہریلی شے یا سلو پوائزن تو نہیں دے رہے, تو اس لیے ہماری ملاقات کروائی جائے. لیکن دباؤ ڈالنا پڑے گا عمران خان صاحب کی پارٹی کو اور ان کی فیملی کو. 2 مہینے بڑا لمبا ٹائم ہوتا ہے. اور یہ جو سہیل آفریدی صاحب نے کہا, یا ان کی پارٹی کی طرف سے موقف آیا کہ یہ جو تحریک ہم چلانے جا رہے ہیں یا احتجاج کرنے جا رہے ہیں 27 سپتمبر کو, یہ عمران خان کی رہائی کے لیے نہیں بلکہ یہ ان تک رسائی کے لیے ہے. میں نے آپ سے آج سے 6-7 ماہ پہلے کہا تھا کہ ایسا دکھائی دیتا ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی کی جو تحریک ہے وہ آہستہ آہستہ عمران خان صاحب تک رسائی کی تحریک بن جائے گی. اور اس بات کے اوپر احتجاج نہیں ہوگا کہ عمران خان صاحب کو جعلی مقدمات میں رہا کیا جائے, بلکہ اس بات کے اوپر مستقبل میں احتجاج ہوگا کہ عمران خان صاحب سے چلو ملاقات ہی کروا دیں یا ان کا علاج ہی کروا دیں. تو اب معاملہ وہاں پہ پہنچ گیا. عمران خان صاحب کی آنکھ کے بارے میں خبر آئے 6 مہینے سے زیادہ گزر گئے ہیں. ان کی 85% ایک آنکھ ضائع ہو گئی ہے. وہ پاکستان کا سب سے بڑا لیڈر ہے, اور اس کی پارٹی ابھی تک عمران خان صاحب سے ملاقات کا بندوبست بھی نہیں کر پائی. یہ عاصم منیر کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے کہ انہوں نے اس پارٹی کو اکٹھے نہیں ہونے دیا, اور کم سے کم اتنا دباؤ بنا کر رکھا کہ عوام اور پارٹی کے بیچ میں جو خلیج ہے وہ برقرار رہے. لیکن اس کے حوالے سے میں ایک چیز آپ کو اور بتاؤں کہ پاکستان تحریک انصاف کو ہی لوگ ووٹ دیں گے جب بھی کبھی دوبارہ الیکشن ہوں گے. عاصم منیر صاحب جو مرضی کر لیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے زیادہ نفرت کرنا شروع ہو گئے ہیں. لوگ یہ سمجھتے ہیں پاکستان کے مسائل کے لیے وہ ذمہ دار ہیں. پاکستان تحریک انصاف نے یہ بھی بتایا, سہیل آفریدی نے, کہ علیمہ خانم ہمارے ساتھ ہوں گی اس تحریک کے اندر, اور وہ اس احتجاج کو آگے بڑھائیں گی. تو اب پاکستان تحریک انصاف کی تیاریاں تو اپنی جگہ پہ ہیں جو ابھی تک دکھائی نہیں دی. اس میں صرف یہ ہوا کہ سہیل آفریدی نے کچھ صحافیوں سے ملاقات کی, ان سے بات چیت کی ہے, لیکن یہ تحریک انصاف کی تیاریاں اس کے علاوہ تو دکھائی نہیں دے رہی. انہوں نے گراؤنڈ پہ کوئی کام شروع کیا ہو تو دکھائی نہیں دے رہا. دیکھیں, اگر گراؤنڈ پہ کام کرنا تھا تو سہیل آفریدی کوئی 9-10 ماہ سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہے. اگر انہیں گراؤنڈ پہ کام کرنا تھا تو یہ 9-10 ماہ کافی تھے, اس میں وہ بہت سارا کام کر چکے ہوتے. لیکن 9-10 ماہ میں انہوں نے کچھ نہیں کیا, تو انہیں 2 ماہ مزید چاہیے. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب موسم کی شدت ہے, تو وہ جو عمران خان جیل میں بیٹھا ہوا پوری قوم کے لیے جیل کاٹ رہا ہے, اس کے لیے موسم کی شدت نہیں ہے. یعنی یہ جو کچھ بھی جو سیکیورٹی فورسز کے لوگ کھڑے ہوں گے سڑکوں پہ آ کر, ان کے لیے موسم کی شدت نہیں ہوگی. موسم کی شدت یعنی اس موسم کے اندر لوڈ شیڈنگ بدترین ہو رہی ہے, بیڈ گورننس کی وجہ سے لوگوں کی بینڈ بجی ہوئی ہے, تو وہ موسم کی شدت نہیں ہے. تو موسم کا بھی ایک بہانہ ہی ہے. ابھی تک تیاری تو کوئی دکھائی دے نہیں رہی. جب گراؤنڈ پہ تیاری نظر آئے گی
تو ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے جناب یہ تیاری ہو رہی ہے. بہرحال آپ فرض کریں ایک بات کہ اگر 20 سپتمبر کے بعد اور 27 سپتمبر سے پہلے کسی دن عمران خان صاحب کی ان کے بچوں